बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हक़ टेलीविज़न के ड्राइंग रूम से आपका मेज़बान सिकंदर इकबाल आपको खुशामदीद कहता है। नाज़रीन, ये हमारे लिए बड़े फ़ख्र की बात है कि आजकल जनाब सैफुल्लाह मदनी साहब, जो न सिर्फ हाफिज़ कुरान हैं, कारी हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं और पिछले 30 साल से मदीना शरीफ में मुकीम हैं, पाकिस्तान आए हुए हैं, कराची आए हुए हैं। हमने मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर उनके प्रोग्राम्स रिकॉर्ड किए हैं। वो हर जुमेरात को हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। आज जुमेरात है, तो आइए हम देखते हैं कि सैफुल्लाह मदनी साहब आज किस मौजू पर खिताब करेंगे। नाज़रीन, आज का जो हमारा मौजू है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का क़िस्सा है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के क़िस्से को अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ मकामात पर बयान फरमाया। अल्लाह के ये उलुल अज़्म पैगंबर हैं और अल्लाह ताला ने इनको मकाम अता फरमाया कि अल्लाह ताला से बग़ैर किसी वास्ते के बातें करते रहे। और मूसा अलैहिस्सलाम कोह तूर पर जाकर हम कलाम होते थे। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नी इस्तफ़ैतुका अलन्नासि बिरिसालाती व बिकलामी। रब करीम ने इरशाद फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम, मैंने आपको मुंतखब फरमाया अपने साथ हम कलाम होने के लिए। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह ताला से गुफ्तगू फरमाई तो वहाँ एक और गुजारिश भी की कि या अल्लाह, मुझे अपना दीदार कराओ। तो रब करीम ने इरशाद फरमाया, मैं अपने दीदार और अपने तजल्ले का इजहार पहाड़ पर करता हूँ। अगर पहाड़ जैसी गैर ज़ी रूह चीज़ मेरे तजल्ले को बर्दाश्त कर गई तो तुम भी कर लोगे। तो रब करीम ने अपने तजल्ले का इजहार पहाड़ी पर फरमाया। फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिलजबली, जब अल्लाह ताला ने अपने तजल्ले का इजहार उस पहाड़ी पर किया तो आखिर में क्या हुआ, जअलहु दक्का व खर्र मूसा साइक़ा, कि मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर गिर पड़े और पहाड़ जल गया अल्लाह के तजल्ले की वजह से। अल्लाह के तजल्ले को बर्दाश्त न कर सका और पहाड़ जो है ना रेज़ा रेज़ा होकर टूट गया और मूसा अलैहिस्सलाम गिर पड़े। तो जब फलम्मा अफ़ाक़ा, जब मूसा अलैहिस्सलाम को इफ़ाक़ा हुआ, फरमाया इन्नी तुब्तु इलैक, मैं तौबा करता हूँ तेरी ज़ात की तरफ कि आइंदा ऐसा सवाल न करूँगा। तो मूसा अलैहिस्सलाम का ज़िक्र सूरह आराफ के अंदर, सूरह शुअरा के अंदर, सूरह क़सस के अंदर, सूरह ताहा के अंदर मुख्तलिफ़ मकामात पर बहुत तफसीली अल्लाह ताला ने ज़िक्र फरमाया। मूसा अलैहिस्सलाम की बचपन की कहानी, लेकिन जितना भी हम मूसा अलैहिस्सलाम की अज़मत बयान करें, किसी शायर ने कहा वो कलाम उनका सुनने गए तूर पर इनके घर खुद खुदा का कलाम आ गया। मूसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम का ये जो फ़र्क बताया गया है, जितना भी अज़मत है मूसा अलैहिस्सलाम की, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरदार हैं। आज भी अगर मूसा अलैहिस्सलाम होते तो सरवर कायनात मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करते और उनके उम्मती कहलवाते।
موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے یہ درخواست کرتے ہیں اور گزارش کرتے ہیں کہ اے اللہ میں جلدی سے آیا، جئت الیک لترضی، میں جلدی میں اس لیے آیا کہ تو راضی ہو جا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اپنے حبیب کو فرماتے ہیں میں تجھے اتنا عطا کروں گا کہ راضی ہو جا۔ فرق یہ ہے کلیم اور محبوب میں، یہ ان کا کلام سننے گئے طور پر، ان کے گھر خود خدا کا کلام آ گیا۔ تو اللہ تعالیٰ سورہ قصص کے اندر بھی فرماتے ہیں نَتْلُو عَلَيْكَ مِن نَّبَإِ مُوسَىٰ وَفِرْعَوْنَ بِالْحَقِّ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ، ہم آپ کو ذکر کرتے ہیں، سناتے ہیں قصہ موسیٰ اور فرعون کا، موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا جو حقیقی قصہ ہے، تاکہ ایمان تازہ ہو جائے۔ فرمایا ان فرعون علا فی الارض وجعل اہلہا شیعا یستضعف طائفة منہم، فرعون بڑا ظالم تھا، اس نے دنیا کے اندر بڑا تکبر کیا، اپنی قوم کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور کمزور لوگوں کے ساتھ ظلم کرتا تھا، ان کے زندہ بچے لے کر ذبح کر دیتا تھا تاکہ موسیٰ علیہ السلام کے خوف سے کہ یہ پیدا نہ ہو جائیں، اور عورتوں کو چھوڑ دیتا تھا۔ انہو کان من المفسدین، وہ بڑا فاسد انسان تھا، دنیا میں بڑے فساد پھیلائے۔ فرمایا وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ، رب کریم نے ارادہ فرمایا جو کمزور بنی اسرائیل ہیں ہم ان کو دنیا کے اندر تمکین عطا فرمائیں۔ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ، دنیا کے اندر ان کو ہم قیادت عطا فرمائیں اور ہر چیز کی وراثت عطا فرمائیں۔ آگے چل کر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ، کہ ہم طاقت دیں گے اور فرعون کو اور حامان کو اور ان کی فوج کو دکھا دیں گے جس چیز سے وہ ڈرتے ہیں۔ پھر رب کریم نے ارشاد فرمایا کہ وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ، ہم نے وحی فرمائی موسیٰ علیہ السلام کی والدہ پر کہ ان کو دودھ پلاؤ۔ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي، جب تمہیں ڈر لگ جائے کہ فرعون کی فوج آ رہی ہے ان کو ذبح کر دے گی، تو فوراً صندوق کے اندر ڈال کر سمندر کے اندر ڈال دو، اور ڈر نہ کرنا، خوف نہ کرنا، غم نہ کرنا، ہم ہی تمہاری طرف اس کو لوٹا دیں گے۔ اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ، ہم تمہاری طرف ان کو لوٹا دیں گے اور رسول بھی بنا دیں گے۔ فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا، پھر فرعون کی قوم نے ان صندوق کو اٹھا لیا تاکہ یہ ان کے لیے تباہی کا سبب بنے، کیونکہ جو اللہ کا نافرمان ہوتا ہے اس کے لیے تباہی، جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے، اللہ کے پیغمبر تو بلاتے ہیں ترقی کی طرف، ہدایت کی طرف، نجات کی طرف، لیکن جو سرکش ہو جاتے ہیں پھر ان کے لیے تباہی ہوا کرتی ہے۔ لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا، پھر یہ ان کے دشمن ہوں گے، کیونکہ شیطان دشمن ہوتا ہے، لیکن اللہ کے پیغمبر شیطان کے خلاف دشمن ہوتے ہیں۔ شیطان ان کا دشمن جو فرعون ہے وہ شیطان کی مانند ہو گیا۔